کنگ کیپٹن بابر اعظم کی ایک شاندار اننگز پر پاکستانی بالرز اور فیلڈرز نے پانی پھیر کے رکھ دیے، کیونکہ جیسی بالنگ اور فیلڈنگ کی گئی انتہائی شرمندہ، انتہائی مایوس کن، انتہائی عبرت ناک پاکستانی ٹیم کو یہ سامنا کرنا پڑا اس میچ کے اندر، کیونکہ پہلے دو میچز نو ڈاؤٹ برے کھیلے، ہارے ہم لوگ، اس میں ہم لوگوں کو بہت سی چیزیں امپروو کرنے کی ضرورت تھی، جہاں بیٹنگ سب سے پہلے تھی، مگر آج پاکستانی بیٹس مینوں نے جس طرح کی بیٹنگ کی، لگا کہ پاکستانی ٹیم آج اچھی پرفارمنس کر رہی ہے ود دا بیٹ، مگر جب فیلڈنگ دیکھی اور بالنگ دیکھی، نہ صرف کرکٹ شائقین غصے سے بلکہ کافی زیادہ افسوس بھی ہوا کہ ہماری بالنگ ہمیشہ سے نمبر ون رہی ہے، ہم بالنگ میں کبھی بھی پیچھے نہیں رہے، ہمیشہ اگر ہمیں لیٹ ڈاؤن کرتی ہے کوئی بھی چیز تو وہ ہماری فیلڈنگ ہوتی ہے یا بیٹنگ ہوتی ہے، مگر آج جو بالرز نے بالنگ کی اور پھر فیلڈرز نے کارنامے سر انجام دیے، بہت زیادہ افسوس ہوا، نہ بالنگ ہو رہی ہے، نہ فیلڈنگ ہو رہی ہے، نہ بیٹنگ ہو رہی ہے، اس لیے کہتے ہیں کہ عامر، وہاب، جنید، ہمیں پرانے بالرز کی ضرورت ہے۔